جی السلام علیکم، میں ہوں محمد سردار تنولی، یورو اسٹیٹ بیریا ٹاؤن راولپنڈی سیوک سینٹر، اور اس ٹائم پہ میں ہوں یہ فیملی پارک بہت بڑا پارک ہے فیز 4 کا، اور آپ لوگوں کو میں اس کا وزٹ کراتا ہوں اب بڑے اچھی طریقے سے کر کے آپ دیکھ سکتے ہیں۔ یہ فیملی پارک بڑا ہی اچھا ڈیزائن کیا ہوا یہ پارک، اور فیملی پارک ہے بہت بڑا پارک یہ یہاں پہ سیوک سینٹر کے ساتھ میں فیز 4 میں، اور بڑی اچھی لوکیشن یہ فیز 4 کی۔ تو اس میں 3 ٹریک جو ہیں وہ بڑے اچھے قسم کے بنائے اس کے اندر، اس کے اوپر انہوں نے یہ دیکھ لیں آپ لوگوں کو میں تھوڑا وہ بھی چیک کرا دوں۔ جو مین انٹریس ہے وہ گیٹ یہ سامنے میں ہے اس کا، آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنی اچھی طریقے سے ویلکم کیا ہے انہوں نے، اور یہ اس کے لیفٹ سائڈ بنتی ہے جب آپ آئیں گے تو اس کے ساتھ ہی یہ بالکل سامنے میں یہ آپ لوگوں کو یہ اراؤنڈ میں ملے گا، اور بڑے اچھی اس کا آپ چیک کر سکتے ہیں ویو وغیرہ، اور رائٹ سائڈ پہ آپ لوگوں کو یہ منظر دیکھنے کو ملے گا، اور بڑا اچھا پارک بنا ہوا ہے یہ فیملی پارک۔ آپ لوگوں کو میں تھوڑا اس کا مزید آگے کا وزٹ کراتا ہوں۔ اگر آپ یہاں پہ انٹرسٹڈ ہیں بیریا میں ریئل اسٹیٹ کے حوالے سے کر کے پراپرٹی کے ریزیڈنشل کمرشل پلاٹ اور گھر وغیرہ آپشن اویلیبل ہیں، نمبر ہے ہمارا 0334967156، محمد سردار تنولی، یورو اسٹیٹ بیریا ٹاؤن راولپنڈی سیوک سینٹر، اور یہ آپ چیک کر سکتے ہیں۔ بڑا اچھا پارک فیملی پارک یہ، اور یہاں کے جو لوکیشن ہے یہ بالکل سیوک سینٹر کے ساتھ میں، اور بڑا اچھا ڈیزائن کیا ہوا یہ پارک۔ اور تیسرا جو ہے اس کا وہ سامنے بنے ہوئے جو میں آپ لوگوں کو دکھانا چاہ رہا تھا، اور جھولے وغیرہ بھی یہاں پہ لگے ہوئے ہیں، بیٹھنے کی جگہ ہے، کرسیاں وغیرہ۔ تو یہ تیسرا جو ہے اس کا وہ ویلکم، اور آپ آ سکتے ہیں یہاں پہ۔ تو نمبر ہے ہمارا 0334967156۔ کوشش کریں کہ اپنے ارد گرد کے ماحول کو اس طرح بنانے کا، اور اگر آپ چھوٹا سے بھی اس طرح کا کوئی سسٹم کر لیں گے، پودے لگائیں زیادہ سے زیادہ، یہ پیغام بھی آپ لوگوں کے لیے، اور ماحول کو صاف و شفاف بنائیں۔ تھینک یو، جزاک اللہ خیر۔